السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد محترم ناظرین اکرام ایک اہم ٹاپک لے کر آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں نیتا ہو تو ایسا ہو محبوب عالم جیسا ہو محبوب عالم کی سادگی کو سلام بہار رتن محبوب عالم بہار اسمبلی الیکشن 2020 سماپت ہو گیا 10 نومبر 2020 کو نتیجے آ گئے انڈیا کی سرکار بن گئی 2020 پھر سے نتیش ساتویں بار نتیش اس الیکشن کے اندر 18 مسلمان جیت کر آئے ہیں جس میں سے ایک مسلمان محبوب عالم کا نام سوشل میڈیا پر بہت لیا جا رہا ہے ان کی سادگی کو ہم سلام کرتے ہیں 18 امیدواروں میں محبوب عالم سوشل میڈیا پر فیس بک پہ ٹویٹر پہ بہت سرخیاں بٹور رہے ہیں محبوب عالم کٹیہار کے بلرام پور ودھان سبھا سے جیت گئے ہیں 3 مرتبہ ودھائک رہ چکے ہیں 4th مرتبہ جیتے ہیں محبوب عالم بلرام پور ودھان سبھا سے آباد پور تھانہ کے شیوانند پور کے رہنے والے ہیں 3 مرتبہ جیتنے کے بعد 4th مرتبہ آنے کے بعد آج بھی وہ کچے مکان پہ رہتے ہیں چانپا کل ہے ان کے پاس چولہے پر کھانا بنتا ہے پکا مکان نہیں ہے آپ غور کریں دیکھتے ہوئے چلے اگر کوئی آدمی مکھیا میں جیت جاتا ہے گاؤں گھر کے تو 5 سال کے بعد اس گاؤں میں سب سے اونچا مکان مکھیا جی کا ہوتا ہے اور محبوب عالم صاحب 3 مرتبہ جیت چکے ہیں 4th مرتبہ جیتے ہیں پھر بھی ان کا کھپڑے کا گھر ہے پھونس کا گھر ہے ہم ان کی سادگی کو سلام کرتے ہیں آپ کو سن کر تعجب ہوگا کہ سب سے زیادہ ووٹ سے محبوب عالم صاحب ہی جیتے ہیں 53,597 53597 محبوب عالم صاحب پھونس کے مکان میں رہتے تھے جہاں ان کی ماں رہتی تھی لیکن جب وہ گھر جل گیا تو ان کے سامنے ہی اس جگہ پہ رہتے ہیں 14 سال تک محبوب عالم انڈر گراؤنڈ رہے سی پی آئی ایم ایل اے سے لڑے ہیں اور وہ جیتے ہیں محبوب عالم صاحب کا کہنا ہے کہ میں جنتا کی سیوا کرنا چاہتا ہوں میرا گھر چاہے جیسا بھی رہے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کا گھر پھوس کا ہے انہوں نے کہا کہ میں ایک مارکسوادی نیتا ہوں پورا جیون میرا سنگھرش میں گزرا ہے میرے پاس پکا مکان نہیں ہے تو کیا ہوا بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے پاس پکا مکان نہیں ہے آخر محبوب عالم صاحب اس میدان میں کیسے آئے پہلے وہ ٹمٹم چلایا کرتے تھے اور ٹمٹم یونٹس میں بھی وہ راجنیتی کرتے تھے 1985 میں سی پی آئی ایم کے ذریعے انہوں نے لڑائی لڑی لیکن وہ دوسرے نمبر پر رہے 1990 میں بھی سی پی آئی ایم ایل سے چناؤ لڑا دوسرے نمبر پر رہے 1995 میں چناؤ لڑا لیکن اسی درمیان ان کو جیل جانا پڑا ان کے گاؤں میں یا ان کے علاقے میں کچھ گھٹنا ہو گئی تھی اور قتل کا الزام ان کے اوپر تھا 2 سال جیل میں رہے 2000 میں بھی وہ چناؤ لڑے اور جیت گئے 2005 میں 2 بار ودھان سبھا ہوئی ہے پہلی بار جیت گئے دوسری بار ان کے بھائی مناف جو ہے وہ لڑے وہ جیت گئے لیکن انہوں نے کام نہیں کیا تو پھر 2010 میں محبوب عالم صاحب ہار گئے 2015 میں محبوب عالم بھاری ووٹوں سے جیت گئے اور ابھی 2020 میں سب سے زیادہ ووٹوں سے وہ جیتے ہیں ان کی بیوی کہتی ہے جب ان سے پوچھا گیا کہ آخر آپ کے پاس پکا مکان نہیں ہے 3 مرتبہ ودھائک رہ چکے ہیں اس کے باوجود آپ کا کیا کہا بولے ہمیں خوشی ہے کہ ہم کو ایسا پتی ملا ہے جو پبلک کی سیوا کرتا ہے اب آپ ہی بتائیے ایسے بہادر کو سلام کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے آج کل نیتا ہو چاہے ودھائک ہو منتری ہو بنتے ہی بہترین پکا مکان بینک بیلنس لیکن محبوب عالم صاحب نے جو چناؤ آیوگ کو اپنا لیٹر دیا تھا لکھ کر ان کے پاس صرف 1 لاکھ کی سمپتی ہے بس کچھ نقد پیسے اور کچھ بینک میں ہے پھر بھی وہ جیت رہے پیسے کی کیا ضرورت ہے تو اس کا مطلب سیوا سب سے اہم چیز ہے لوگوں کی خدمت سب سے اہم چیز ہے اور وہ خدمت کر رہے ہیں خیر الناس انفعہم للناس المجمع الکبیر للطبرانی بہترین وہ ہے جو لوگوں کے کام آئے اس لیے میں تمام ودھائک سے نیتا سے منتری سے کارکران سے کہتا آپ اپنے لیے نہیں پبلک کے لیے کام کیجئے پھر پبلک سے آپ کو بہت پیار ملے گا ہم محبوب عالم صاحب کی اس سادگی پر ان کو سلام کرتے ہیں ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں اور سب لوگوں کے لیے کہتے ہیں کہ آپ لوگ بھی آگے بڑھیے کوشش کیجئے
और जिसकी जो अमानत है पब्लिक तक पहुंचा दीजिए। अल्लाह हम सबको सही समझ अता फरमाए। आमीन। वस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।